السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. ناظرین کرام، مجھے امید ہے آپ حضرات خیریت سے ہوں گے. الحمدللہ آج 15 دسمبر بروز جمعرات 2022 کو دار العلوم کے قریب دیوبند میں مسابقہ قرآن کریم ہوا، جس میں تقریباً ہندوستان کے بہت سارے مدرسوں کے بچوں نے اپنا نام درج کرایا، اور ماشاءاللہ ہماری میوات سے بھی تقریباً 3 بچوں نے اس مسابقے میں اپنا نام پیش کیا. اور جب وہاں مقابلہ شروع ہوتا ہے تو الحمدللہ ثم الحمدللہ ہمارے میوات کا ایک بچہ حافظ محمد نعیم ابن قاری شبیر صاحب، اور قاری شبیر صاحب کا جو گاؤں ہے وہ مٹھپور ہے، ان کا ایک ادارہ ہے دھوج گاؤں میں، تو الحمدللہ وہ بچہ آج کے مسابقے میں اول پوزیشن لے کر آیا، جس کی وجہ سے ہماری پوری میوات میں خوشی کا ماحول ہے. تو الحمدللہ ہم آپ کو اس بچے کی وہ ویڈیو دکھاتے ہیں کہ جو بچے سے سوال ہوا قرآن کریم میں، جہاں سے بھی سوال ہوا تو اس بچے نے وہاں سے بہت ہی ایک اچھے انداز میں سوال کا جواب دیا، قرآن کی تلاوت کی. تو یہ وہ ویڈیو ہے جس کو ہم آپ حضرات کے سامنے دکھانا چاہ رہے ہیں. تو ہم دکھانا چاہ رہے ہیں وہ ویڈیو حافظ محمد نعیم کی. تو ماشاءاللہ یہی وہ ویڈیو ہے. وَمِنْ أَهْلِ الْكِتَابِ مَنْ إِنْ تَأْمَنْهُ بِقِنْطَارٍ يُؤَدِّهِ إِلَيْكَ. أَعُوذُ بِاللَّهِ مِنَ الشَّيْطَانِ الرَّجِيمِ. بِسْمِ اللَّهِ الرَّحْمَنِ الرَّحِيمِ. وَمِنْ أَهْلِ الْكِتَابِ مَنْ إِنْ بقنطار يؤديه إليك، ومنهم من إن تأمنه بدينار لا يؤديه إليك إلا ما دمت عليه قائما، ذلك بأن ويقولون على الله الكذب وهم يعلمون. بلى من أوفى بعهده واتقى فإن الله يحب المتقين. إن الذين يشترون بعهد الله وأيمانهم ثمنا پچھڑا ہوا علاقہ ہے. الحمدللہ ہمارا میوات جب نیک کام کرنے پاتا ہے تو اس کا چھوٹا سے چھوٹا بچہ بھی اول پوزیشن لے کر حاصل ہوتا ہے. تو مجھے امید ہے اس ویڈیو کو آپ شیئر فرمائیں گے،
और अगर आप मेरे YouTube चैनल पर नए हैं तो हमारे YouTube चैनल इस्लाही मीडिया को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।